تو اے اسیر مکان لا مکان سے دور نہیں وہ جلوگاہ تیرے خاک داں سے دور نہیں وہ مرغزار کے بیم خزاں نہیں جس میں غمے نہ ہو کہ تیرے آشیاں سے دور نہیں یہ ہے خلاصہ علم قلندری کے حیات خدنگ جستا ہے لیکن کماں سے دور نہیں فضا تیری مہ و پرمی سے ہے ذرا آگے قدم اٹھا یہ مقام آسماں سے دور نہیں کہ نہ رہنما سے کہ چھوڑ دے مجھ کو یہ بات رہ و نکتا دان سے دور نہیں مزید اسی طرح ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ